العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته اللقاء الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود. ثم الصلاة والسلام على الرسول المصدد والمصطفى الأمجد أعني أبا القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم: كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. صلوات الله وسلامه على محمد. نعرہ تکبیر خدا کو سلامت رکھے بلند آواز سے ساتھی دیے. نعرہ تکبیر شاد رہے. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ حیدری یا علی. نعرہ حیدری یا علی. صلوات پڑھ دیجئے بلند آواز سے. سورہ بقرہ آیت نمبر 213. اس کے ذہن میں مسلمان بزبان قرآن اس موضوع کے تحت جو گفتگو کا سلسلہ شروع کیا تھا وہ آج اپنے آٹھویں مرحلے میں داخل ہو چکا. ارشاد اقدس الہی ہے: کان الناس امتا واحدہ. سارے لوگ ایک امت ہوا کرتے تھے. اس وحدت کو برقرار رکھنے کے لیے بعث اللہ النبی، اللہ نے نبی بھیجے. ان نبیوں کا کام تھا جنت کی بشارت دینا اور جہنم کے عذاب سے ڈرانا. وانزل معهم الكتاب بالحق. اللہ نے ان کے ساتھ ساتھ کتاب حق کو بھی بھیجا. لیحکم، ان انبیاء اور کتاب کا کام یہ تھا، فی مختلف فیہ، جن مسائل میں لوگ اختلاف کرتے ہیں، یہ انبیاء اور کتاب ان اختلافی مسائل میں فیصلہ کرے. قابل توجہ یہ بات ہے کہ اللہ نے نبی بھیجے، کتاب بھیجتا،
کتاب بھیجنی تھی تو نبی نہ بھیجتا. اللہ نے کہا میں نے نبی بھی بھیجنا ہے ساتھ کتاب بھی بھیجنا ہے. معلوم ہوا پہلے دن سے ہی تنہا کتاب کافی نہیں ہے. کتاب تو ہی بتا مسلمان کون ہے اور کافر کبھی بھی. میں مسلسل کہہ رہا ہوں کبھی بھی میرا مقصد یہ کبھی نہیں ہے. اتنی مجالس ہو گئے کسی مجلس کو بھی میں نے یہ بات ذہن میں رکھ کے شروع ہی نہیں کیا کہ اپنا اسلام ثابت کروں اور دوسروں کا کفر ثابت کروں. ہم سب کلمہ وہ جو بھی ہیں ان کا احترام کرتے ہیں. ہم قرآن سے یہ پوچھ رہے ہیں اللہ کی کتاب تو بتا مسلمانوں کے اوصاف کیا ہیں تاکہ ہم انہیں اپنائیں اور کافروں کے اوصاف کیا ہیں تاکہ ان سے پرہیز کریں. اس سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے سورہ بقرہ آیت نمبر 39 سورہ بقرہ کی اس آیت کریمہ میں خالق یہ ارشاد فرما رہا ہے والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار. اور وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات کا کفر کیا وکذبوا اور ہماری آیات کو جھٹلایا اولئک اصحاب النار وہ ہیں جہنم والے. اور ایسا نہیں کہ تھوڑے عرصے کے لیے جہنم میں جائیں ہوم فیہا خالدو وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے. اچھا آپ کی طبیعتوں کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے سورہ انفال آیت نمبر 52 خالق ارشاد فرماتے ہیں کذاب آل فرعون. کچھ لوگ ایسے ہیں جن میں آل فرعون کی سی عادتیں ہیں آیات کا ترجمہ یہ جس طرح میں آیتیں پڑھ رہا ہوں یہ میں نہیں لے رہا اور میں یہاں بھی مراد ہے آیات سے مراد ہے اللہ کی نشانیاں. جو اللہ کی نشانیوں کا انکار کرتا ہے قرآن کہتا ہے وہ آل فرعون جیسا ہے. اچھا آپ کی طبیعت تھوڑا سا اور میرے ساتھ آ جائیں سورہ نساء آیت نمبر 56 وہ لوگ جنہوں نے ہماری نشانیوں کا کفر کیا اور ہماری نشانیوں کی تکذیب کی سوف نصلیہم نارا ہم انہیں جہنم کی آگ میں ڈالیں گے. اور آگ میں ڈال کے پھر ختم نہیں ہوگا جب ان کی یہ چمڑیاں جل جائے گی بدتر نہ ہو جلو تنہا انہیں نئی چمڑیاں دے دیں گے تاکہ یہ عذاب سے فائدہ اٹھاتے رہے. یعنی ایک عذاب ختم نہ ہو. پس معلوم کیا ہوا ایک ہوتا ہے اللہ کا کافر ایک ہوتا ہے اللہ کی نشانیوں کا کافر. تھکنا تو مجھے چاہیے میں دو جگہ سے مجلس پڑھ کے آ رہا ہوں. خیر ماشاءاللہ آپ بھی سن رہے ہیں کافی دیر سے لیکن اس طرح تھکاوٹ کا اظہار نہیں ہونا چاہیے. ایک ہے اللہ کا کافر جو اللہ کا انکار کرتا ہے ایک ہے اللہ کی نشانیوں کا کافر. تین آیتیں پڑھنے کے بعد اندازہ یہ ہوا کہ آیات الہی اللہ کی نشانیوں کا کافر وہ ہوتا ہے جس سے اللہ کا غصہ ختم ہی نہیں ہوتا. اچھا اللہ کی نشانیاں کیا ہیں قرآن سے پڑھ رہے ہیں.
جانب سور مریم خالق ارشاد فرماتا ہے فارسلنا الیھا روحنا فتمثل لها بشرا سویا ہم نے اپنی بطون مریم کی طرف روح یعنی جبرائیل کو بھیجا فرشتے کی شکل میں نہیں بشرا سویا بشر کی شکل میں بھیجا بشر کی شکل میں بھیجا اللہ کی مسئلہ ہوتی ہے جس سے چاہے بشر کی شکل میں بھیج دے چاہے وہ نوری شکل میں بھیج دے جب فرشتہ آیا نا مختلف روایات تو بطول بی بی نے حیران ہو کر دیکھا تو کون ہے تجھے نہیں پتا میں بطول ہوں میں عذرا بی بی ہوں میں معصومہ بی بی ہوں میرے دروازے پر تو میری اجازت ہاں ہاں میں جبریل ہوں کیوں آئے ہو لے آہ